بسم الله الرحمن الرحيم. کیا آپ کے دل میں خواہش ہے کہ اللہ آپ کو نیند کی حالت میں حضور کی زیارت کرا دے؟ کرنا چاہتے ہیں نا؟ جو ذرا ہاتھ کھڑا کرو جن کی یہ خواہش ہے. میں آپ کو وہ درود پاک بتاتا ہوں, اس درود پاک کو اگر جمعہ کے دن نماز جمعہ سے لے کر غروب آفتاب تک 200 مرتبہ اس درود پاک کو جو بندہ پڑھے گا, اللہ پاک اس کو نیند کی حالت میں حضور کی زیارت کرائیں گے. اور جو بندہ ہر جمعہ کو اس کو پڑھتا رہے گا, بار بار اس کو حضور کی زیارت ہوتی رہے گی. اور جو مرتے وقت تک اس درود پاک کا ورد جاری رکھے گا, جب اس کو موت آئے گی, اسرائیل اس کی روح نکالنے کے لیے آئے گا, اس وقت اس کے سامنے حضور کی شبی آئے گی اور اس کی زبان پہ کلمہ جاری ہو جائے گا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور اس کو یاد کریں, گھر والوں کو بھی بتائیں, اس درود پاک کو جمعہ کے دن زوال سے لے کر نماز جمعہ سے لے کر مغرب تک 200 دفعہ پڑھنا ہے. اس دوران کسی سے بات نہیں کرنی, فون بھی اٹینڈ نہیں کرنا, بس قبلہ رخ بیٹھ کر اس درود پاک کا ورد کرنا ہے. انشاءاللہ اس درود پاک کی برکت سے اللہ آپ کو مدینہ بھی پہنچائیں گے. یہ درود پاک, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلی سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم.